لبيك لبيك يا ابن عبد الله، لبيك لبيك يا خير خلق الله. ناموس رسالت پر ہم جان لٹا دیں گے، گر وقت پڑے تو اپنی گردن کٹا دیں گے. ناموس رسالت پر ہم جان لٹا دیں گے، گر وقت پڑے تو اپنی گردن کٹا دیں گے. اے جانم قربانم یا ابن عبد اللہ، اے جانم قربانم یا خیر خلق اللہ. دشمن کو یہ بتلا دو ہم ڈرتے نہیں واللہ، گونجے کا جہاں بھر میں بس نعرہ اللہ. گستاخ کی ہر بستی دنیا سے مٹا دیں گے، آقا کے سوا کوئی محبوب نہیں واللہ. تقدیس نبی کے ہم سرحد کے سپاہی ہیں، ایک میں ہی نہیں میرا سب کچھ ہے فنا واللہ، سب کچھ ہے فنا واللہ. ناموس رسالت پر ہم جان لٹا دیں گے، گر وقت پڑے تو اپنی گردن کٹا دیں گے. ناموس رسالت پر ہم جان لٹا دیں گے، گر وقت پڑے تو اپنی گردن کٹا دیں گے. اے جانم قربانم یا ابن عبد اللہ، اے جانم قربانم یا خیر خلق اللہ. میرے نبی میرے پیارے نبی، نبیوں کے سردار نبی، امت کے غم خار نبی، ہم سب کے دلدار نبی. وہ ہاشمی ہے وہ مطلبی ہے، ان کا لقب مکی مدنی، احمد وہ محمد ختم رسل، وہ شاہ یا رب عالی نسبی. وہ وامی نبی بی کا ہے پل، نانائی حسن بابائی بطول، سر تاج عفیفہ عائشہ، اللہ کے نبی اللہ کے رسول. پیدا تو ہوئے وہ بعد نبی، رتبے میں نہیں بعدوں سے کوئی، ازباد خدا سب سے وہ بلند، واللہ نہیں بات ان سے کوئی. معراج کا دولہ شاہ امم، اے ان کے لیے سب روح قلم، اقصا کی امامت فرمائی وہ رشک ملائک اور آدم. آئے تو ہوئے دنیا روشن، دھڑکن کو ملی پھر سے دھڑکن، وحدت کے اجالے پھیل گئے، مہکی ہے فضا گلشن گلشن. پھر کوئی علی کرار بنے، صدیق و عمر عثمان بنے، اصحاب ستارے کہلائے، پھر دین کے وہ مینار بنے. وہ شافی محشر ہے، وہ ساقی کوثر ہے، ہر ظلمت شب اس کے جلووں سے منور ہے. آئے وہ نبوت کا پیغام ختم لے کر، بعد اس کے نبی کوئی آئے گا نہ دھرتی پر. ہم ختم نبوت کے بے باک سپاہی ہے، سرکار کے نوکر ہے، جنت کے راہی ہے. اس پاک نبی پہ تم کیچڑ جو اچھالو گے، ہر ایک ہے یہاں غازی تم کتنے مارو گے. حاضر ہے حاضر ہے آپ جی، ہم حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے نبی جی، ہم حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے آپ جی، ہم حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے نبی جی، ہم حاضر ہے. اے جانم قربانم یا ابن عبد اللہ، اے جانم قربانم یا خیر خلق اللہ. سب شکر میرے مولا، امت ہوں محمد کا، ہر فرد ہے ملت کا، شیدائے محمد کا. محشر میں پلائیں گے ہاتھوں سے ہمیں کوثر، نسبت ہے میری ان سے، رشتہ ہے محبت کا. طیب کی صداؤں کو پھر شرف حضوری دے، دیکھوں میں کسی دن پھر روزہ وہ محمد کا، روزہ وہ محمد کا. ناموس رسالت پر ہم جان لٹا دیں گے، گر وقت پڑے تو اپنی گردن کٹا دیں گے. ناموس رسالت پر ہم جان لٹا دیں گے، گر وقت
वक्त पड़े तो अपनी गर्दन कटा देंगे। आई जानम कुर्बानम या इब्न अब्दिल्लाह, आई जानम कुर्बानम या खैरा खल्किल्लाह। लबैक या इब्न अब्दिल्लाह, लबैक लबैक या खैरा खल्किल्लाह।